بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محترم سامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں قاری محمد الیاس آزاد ہزاروی شاذلی اپنے چینل سے آپ کے ساتھ مخاطب ہوں اور خوش آمدید کہتا ہوں. آج سب سے بڑی چیز جس کا ذکر میں آپ کے سامنے کرنے والا ہوں وہ آزادی کی نعمت ہے. آپ دیکھ رہے ہیں پورے ملک میں بچے، بڑے، جوان، مرد، عورتیں آزادی کے جشن منا رہے ہیں، خوشیاں منا رہے ہیں، اور یقیناً حقیقت میں یہ خوشی منانی چاہیے. ہمیں اس بات پہ خوش ہونا چاہیے کہ اللہ نے ہمیں بہت بڑی نعمت سے نوازا ہے. وہ کیا نعمت ہے؟ وہ آزادی کی نعمت. آزادی اتنی بڑی نعمت ہے کہ انسان اپنے آپ کو ہر پریشانی سے، ہر مصیبت سے اور بلند و بالا ہو کر اتنے عزم کے ساتھ، اتنی یکسوئی اور اتنی ہمت کے ساتھ اپنے ذہن کے اندر یہ بات بٹھا لیتا ہے کہ اب میرے اوپر سوائے اللہ کے اور کوئی بھی حاکم نہیں ہے. اللہ کی حاکمیت ہر وقت ہے، اس کے علاوہ وہ کسی سے ڈرتا نہیں، کسی سے مرعوب نہیں ہوتا، کسی کی باتوں میں وہ نہیں آتا، اس لیے اپنے آپ کو آزاد سمجھتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ اب میرے ساتھ اگر طاقت ہے تو ایک اللہ کی طاقت. اتنی بڑی یہ نعمت ہمیں کس طرح ملی؟ یہ بڑوں کی قربانیوں سے ملی، بزرگوں کی قربانیوں سے ملی، ان کی کوششوں، ان کی نیک نیتوں سے یہ ہمیں وطن عزیز پاکستان آج جس میں ہم خوشحالی سے، سکون سے رہ رہے ہیں، یہ اتنی بڑی نعمت ملی. لیکن افسوس اس بات کا ہے کہ اتنی بڑی نعمت کی ہم نے قدر نہیں کی. وہ وقت یاد کرو جب ایک ہی نعرہ تھا، ہر زبان پہ یہی لفظ تھا، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. آپ غور کریں، ابھی تک ہم نے صحیح معنوں میں لا الہ الا اللہ کا قانون نہیں جاری کیا. ہم ابھی تک غلامی والی ذہنیت رکھے ہوئے ہیں. مزہ تو تب تھا اس آزادی کے بعد اپنی ذہنیت کو بھی بدل لیتے. کسی نے خوب کہا، وطن تو آزاد ہو چکا، دل و دماغ غلام ہے اب بھی، پیے ہوئے ہیں جام شراب غفلت یہاں اب بھی، میرے میخانہ وطن کا وہی کہنا نظام ہے اب بھی، کسی پہ جام شراب جائز، کسی پہ پانی حرام اب بھی. غلط ہے تیرا یہ نعرہ، ساقی بدل گیا ہے نظام محفل. غلط ہے تیرا یہ نعرہ، ساقی بدل گیا ہے نظام محفل، وہی شکستہ سی بوتلیں، وہی شکستہ سا جام اب بھی. غور کریں تو یہ شاعر نے ان الفاظ کے اندر صحیح حقیقت بتا دی کہ ہمیں اپنی ذہنیت کو، اپنے نظام کو، اپنی حیثیت اور کلچر کو بدلنا چاہیے تھا اور اسلام کے مطابق ڈھالنا چاہیے تھا. ہمارے پاس اللہ کی بہت بڑی نعمت کہ 1400 سال پہلے بنا ہوا ایک نظام
ایک قانون جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش کیا اور صحابہ اکرام نے عمل کر کے دکھایا، اور خصوصاً بالخصوص فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایسا عمل کیا، اپنے تو اپنے بیگانے بھی آج تک کہتے ہیں کہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ 10 سال اور حکومت کر جاتے یا اس طرح کا اور حکمران آ جاتا تو پوری روئے زمین پر کفر کا نام و نشان نہ ہو۔ آج ہم بہت پیچھے ہیں، ہم سے بعد میں آزاد ہونے والے ملک دیکھ لیں وہ کتنی ترقی کر چکے ہیں، کامیابیوں تک پہنچ چکے ہیں، ہم دینی لحاظ سے بھی پیچھے ہیں اور دنیاوی لحاظ سے بھی بہت پیچھے ہیں۔ آج کے بعد یہ نیت کرنی ہے ہر بچے نے، ہر بڑے نے، ہر جوان نے، ہر مرد عورت نے کہ ہم اپنی ان خطاؤں کو، ان خامیوں کو دور کریں گے، ملک کی عزت کے لیے، ملک کی عظمت کے لیے، ملک کی سالمیت کے لیے اور ملک کی ترقی کے لیے ہم ہر طرح کی کوشش کریں گے، کوئی دقیقہ فروغ گذاشت نہیں چھوڑیں گے، ہم قدم قدم پہ ملک کی ترقی کے لیے گامزن رہیں گے۔ یہ نیت کر لیں۔ آج اس خوشی کے موقع پہ میرا آپ سب کے لیے یہ سبق ہے تاکہ ہمارے بڑوں کی جو قربانیاں ہیں ان کے روح خوش ہوں گے جب ہم یہ نیت کر کے ملک کی کامیابی کے لیے کوشش کریں گے۔ اور پھر اس کے ساتھ ایک اور بات کہ ایسے موقع پہ جب آدمی دعا کرتا ہے تو اللہ بڑے راضی ہوتے ہیں۔ اللہ کہتے ہیں میرا محبوب تو وہ ہے جو غمی میں بھی مجھے نہ بھولے اور خوشی میں بھی مجھے نہ بھولے۔ یہ بہت بڑی خوشی ہے، بہت بڑی نعمت ہے آزادی کی، لیکن اس نعمت کے حصول کے اوپر ہمیں اس قدر خوش ہونا چاہیے کہ اللہ سے گڑ گڑا کر عاجزی سے دعا مانگے۔ اللہ کا ایک صفاتی نام ہے یا سمیع، وہ بہت ہی قریب سے سننے والے ہیں، بہت زیادہ سننے والے ہیں۔ سمیع کا معنی سننے والا۔ آج ہم اگر اس ملک کی سالمیت کے لیے، ملک کی ترقی اور کامیابی کے لیے، اس ملک کے وجود کے بقا کے لیے اگر یہ وظیفہ 100 مرتبہ پڑھ کے دعا مانگیں گے تو انشاءاللہ اللہ ہماری دعا کو ضرور قبول کریں گے۔ اور یہ وظیفہ آپ نے 14 اگست کی رات کو پڑھنا ہے، رات کو اللہ سے مانگیں اور دن کو خوشی منائیں۔ خوش ہونا یہ بھی اللہ کی طرف سے ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے جو تمہیں نعمتیں دی ہیں ان کو استعمال کرو اور خوشی کا اظہار کرو، جب خوش ہوگے اللہ بھی تم سے راضی ہوں گے۔ کوئی بھی نعمت ہے، لباس دیا اللہ نے، صحت دی اللہ نے، ملک جس طرح یہ دے دیا، اور جو بھی نعمتیں ہیں اللہ نے ہمیں دین اسلام کی سب سے بڑی نعمت دی، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جیسے سرتاج الانبیاء نبی عطا کیے، یہ ساری نعمتیں ہیں، ان نعمتوں پہ خوشی کا اظہار کرنا چاہیے۔ اور خاص طور پر یہ ملک کی خوشی جو ہمیں ملی ہوئی ہے اور یہ آزادی ہم منا رہے ہیں، اور اس موقع پر ضرور دعا مانگیں 100 مرتبہ یا سمیع پڑھ کے، اللہ سے ملک کی سالمیت کے لیے دعا مانگیں، اپنے لیے دعا مانگیں، اپنی اولاد کے لیے دعا مانگیں، اپنی مصیبتوں اور پریشانیوں کے چھٹکارے کے لیے دعا مانگیں، خصوصاً کہیں کہ یا اللہ اس ملک کو تو مزید ترقی عطا فرما، کامیابی عطا فرما، اس کو غلبہ عطا فرما، ہمارے دین اسلام کو غلبہ عطا فرما۔ یہ جب دعائیں مانگیں گے ہمارے بڑوں کے روح بھی خوش ہوں گے، خصوصاً قائد اعظم رحمت اللہ علیہ کی بہت بڑی قربانی جو ہمیں آزادی دی ان کی روح خوش ہوگی، اور بڑے بڑے علماء اس کے اندر موجود تھے ان کی یہ قربانیاں ہیں۔ بڑوں سے ہم سنتے ہیں کہ دریائے راوی کا پانی جو ہے یہ خون کی طرح بہ رہا تھا، لاشیں تڑپتی تھیں، پھڑکتی تھیں، لاشیں کٹی ہوئی تھیں، بچے جو تھے وہ قربان ہوئے، عورتیں قربان ہوئی، مرد قربان ہوئے اس ملک کے حصول کے لیے۔ آج ہم بیٹھ کر دعا بھی نہ مانگیں اور اس کی قدر بھی نہ کریں، یہ کتنی بڑی بدقسمتی ہے۔ میری بھی یہ خصوصی دعا ہے کہ اللہ رب العزت
اس ملک کے اندر اسی طرح بہاریں ہمیں نصیب فرمائے، اسی طرح ترقیاں اور اسی طرح خوشیاں ہمیں نصیب فرمائے، اس ملک کا روب چہار دانگے عالم کے اندر اس طرح پھیل جائے کہ دنیا کا ہر ملک پاکستان کی تعریف کرنے والا ہو جائے۔ یہ کوئی مشکل بات نہیں ہے، صرف اپنے ذہنوں کو بدلنا ہے، اپنی سوچوں کو بدلنا ہے، اور ذہن اور سوچ کو بدل کے آپ نے اس ملک کی ترقی کے لیے کوششیں کرنی ہیں اور دعائیں مانگنی ہیں۔ یہ دعائیں جو ہیں اللہ کے عرش کو ہلا کے رکھ دیتی ہیں۔ آج میں بھی دعا مانگتا ہوں، آپ بھی دعا مانگے، بچے بوڑھے جوان سارے دعا مانگے، یا اللہ اس ملک کو ترقی عطا فرما، یا اللہ ہمارے پاکستان وطن عزیز کو خوشحالی نصیب عطا فرما۔ الہ العالمین، پاکستان کے ہر مرد، ہر مجاہد، ہر بچے کو اتنی ہمت دے دے، اتنی جرت دے دے، اتنی طاقت دے دے کہ ملک کی ترقی کے لیے ہر طرح کی کوشش سے وہ پیچھے نہ ہٹیں، وہ قدم بڑھائیں اور مل کر ملک کے سالمیت کے لیے کوششیں کریں۔ یہ میری بھی خصوصی دعا ہے، آپ بھی ضرور 14 اگست کی رات کو یہ وظیفہ پڑھ کے دعا کریں، اور یہ بہت مجرب وظیفہ ہے، یہ صرف 14 اگست کے لیے مخصوص نہیں، ہر خوشی کے موقع پہ اللہ کو یاد کریں، جب پریشانی آ جائے تب بھی اللہ کو یاد کریں۔ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے یہ آنے والا سال ہمارے لیے خوشحالی کا سال ہو جائے گا، ملک کی ترقی کا سال ہو جائے گا، ملک کی کامیابی کا سال ہو جائے گا، ہماری عزتیں، ہماری رفعتیں، ہماری بلندیاں عالم کے اندر، پورے جہان کے اندر مشہور و معروف ہو جائیں گی۔ اس پہ لوگ بھی فخر کریں گے، اللہ بھی راضی ہوں گے۔ اللہ رب العزت مجھے بھی اور تمام ملک کے افراد جتنے بھی ہیں، چھوٹے بڑے، سب کو اللہ یہ توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئے، اسے لائک کریں، اسے شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ انشاءاللہ پھر کسی وظیفے کے ساتھ یا نسخے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں، پاکستان زندہ باد۔